بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمد یونٹ نمبر ٹو. کل اور پرسوں اور کل میں نے دو پیراگراف یاد کروائے تھے, آج ہم لاسٹ پیراگراف کریں گے اس یونٹ کا. دال زے لام دل کاف الف کا چے یہ چین نون ساکن چین دل کا چین یہ ہے یہ بے ہے بخشین الف شاہ بخشا کاف زیر سین کس نون بڑی نے دل کا چین یہ بخشا کس نے سین چے سچ چے بڑی چے سچے دال یہ دین نون ساکن دین سچے دین پے ہے پا رے کاف الف کا رکھا کاف زیر سین کس نون بڑی نے کس نے سچے دین پہ رکھا کس نے یہ الف یا رے زبر بے رب تے پیش واؤ تو نون بڑی نے یا رب تو نے یہ الف یا رے زبر بے رب تے پیش واؤ تو نون بڑی نے یا رب تو نے دل کا چین یہ بخشا کس نے سچے دین پہ رکھا کس نے یا رب تو نے یا رب تو نے. یہاں تک ریڈنگ کرنی ہے. ایک بار میں سٹارٹنگ سے پھر سے آپ کو یہ یونٹ نمبر ٹو پڑھا رہی ہوں. حمد چاند اور سورج کس نے بنائے پھل اور میوے کس نے اگائے یا رب تو نے یا رب تو نے رزق ہمیں یہ کس نے دیا ہم پہ کرم یہ کس نے کیا یا رب تو نے یا رب تو نے دل کا چین یہ بخشا کس نے سچے دین پہ رکھا کس نے یا رب تو نے یا رب تو نے. یہاں تک ریڈنگ کرنی ہے حمد کی. اور اس کے علاوہ گھر میں ہوم ورک ہے ہمارا یہ والا. درست جملوں پر ٹک اور غلط جملوں پر کراس کا نشان لگائیں. یہ حمد کے ہیں ٹک کراس. پیج نمبر ہے 15. ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. یہ ٹک ہے کراس, یہ ٹک ہے. پھل اور پھول کارخانے میں پیدا ہوتے ہیں. نہیں, پھل اور پھول اللہ تعالیٰ بناتے ہیں, کارخانے میں پیدا نہیں ہوتے, اس لیے یہ کراس ہے. اسلام ایک سچا دین ہے. جی ہاں, ہمارا اسلام ایک سچا دین ہے, اس لیے یہ ٹک. چاند اور سورج گھر میں چمکتے ہیں. کراس, آسمان پر چمکتے ہیں, گھر میں نہیں. یہ آپ لوگوں نے ہوم ورک میں کرنا ہے اس کو, یہ ایکسرسائز. تھینک یو.